بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة، التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصر. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. کل میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ آج کے لیے ایک موضوع ذہن میں ہے، اس پر ہم بات کریں گے. انسان کے اس دنیا کے اندر بہت سے دشمن ہیں، کچھ دشمن ایسے ہیں کہ جو آپ کے سامنے ہیں. اب جو دشمن سامنے ہیں تو اس سامنے دشمن کا مقابلہ آپ اپنے ہاتھ سے کر سکتے ہیں، آپ اپنی زبان سے کر سکتے ہیں، آپ ہتھیار استعمال کر کے کر سکتے ہیں، اور اس کے ذریعے آپ دشمن کو بھگا سکتے ہیں، اس کو گرا سکتے ہیں، اس کو شکست دے سکتے ہیں. لیکن اس انسان کے کچھ دشمن ایسے ہیں کہ جو اس انسان سے مخفی، اس کے سامنے نہیں، اس کا مقابلہ آپ اپنے ہاتھوں سے نہیں کر سکتے، آپ کسی ہتھیار کے ذریعے نہیں کر سکتے، کوئی گولی بندوق استعمال کر کے آپ اس کو شکست نہیں دے سکتے، آپ اس کے ساتھ لڑائی کر کے آپ اس کو شکست نہیں دے سکتے. آپ کے پاس جو یہ طاقت قوت ہے، اس کے ذریعے آپ اس کو نہیں پچھاڑ سکتے. یعنی یہ پہلی چیز، یہ فرق آپ سمجھ لیں کہ ہمارے لیے کچھ دشمن ایسے ہیں جو سامنے ہیں، تو سامنے دشمن کا مقابلہ آپ اپنی اپنی طاقت قوت اور صلاحیت کے مطابق کر سکتے ہیں، اور کچھ دشمن ایسے ہیں کہ جو آپ کی آنکھوں سے اوجھل ہیں، اور آپ اس کا مقابلہ ان وسائل کے ذریعے جس کا میں نے تذکرہ کیا اس کے ذریعے آپ نہیں کر سکتے. میں نے اس پر بڑا غور کیا اور اس پر میں نے کہنے کی کچھ تحقیق بھی کی، اور پھر اس کے حل کے لیے کچھ مطالعہ بھی کیا، اور اس پر میں نے کچھ تجربے بھی اللہ کے فضل سے دیکھے ہیں اور کیے بھی ہیں. تو میں نے کہا چلو آج اس مجلس میں آپ کے ساتھ اس کو شیئر کرتا ہوں. وہ دشمن، اس کی چار قسمیں، وہ چار چیزیں جو آپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں ہیں، وہ کیا ہے؟ نمبر ایک، نظر بد. نظر بد، اب اس کا مقابلہ بندوق سے کرو گے؟ اس کا مقابلہ تلوار سے کرو گے؟ اس کا مقابلہ کو ہماری پنجابی میں کہتے گھسون مکے سے کرو گے؟ وہ دونوں پر لگا گیا، لگا گیا اور لگ گئی آپ کو. اور دوسرا ایک مسئلہ ہے حسد کا. آپ کو کیا پتا آپ سے کون حسد کر رہا ہے، اس کے دل میں آپ کے لیے کیا خیال ہے؟ وہ ایک مخفی دشمن ہے، اس کی جو دشمنی ہے وہ چھپی ہوئی ہے. اب اس کے حسد کو آپ کیا کریں گے، کیسے مٹائیں گے، اس کا کیسے مقابلہ کریں گے؟ کچھ بھی نہیں ہے آپ کے پاس، بظاہر جو وسائل، طاقت اور قوت ہوتی ہے اس سے نہیں وہ آپ اس کو شکست دے سکتے. نمبر تین، ایک دشمن جن آپ کے سامنے نہیں ہے، اور اگر کبھی آپ کے سامنے آ بھی جائے، آپ اس پر مکے چلائیں تو وہ ہوا میں چلے گئے.
اس کو نہیں لگیں گے وہ. آپ میں سے کسی نے جن دیکھا؟ کسی نے نہیں دیکھا. لیکن جن ہے ضرور ہر بندے کے ساتھ, کوئی بندہ ایسا نہیں کہ جس کے ساتھ جن نہ ہو, ہر بندے کے ساتھ. صحابہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا میرے ساتھ بھی ہے, لیکن وہ میرے تابع ہو گیا ہے, وہ میرے تابع ہو گیا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی تھا, تو جب ان کے ساتھ ہے تو ہمارے ساتھ بھی ہے. لیکن ایک فرق ہے, ہمارے تابع نہیں ہیں, سمجھ گئے نا. بلکہ بہت سے لوگ ان جنات کے تابع ہیں. کچھ لوگوں کو اللہ نے یہ طاقت, قوت, صلاحیت, ایمان, ایمان کی دولت, عمل کی دولت دی ہے کہ انہوں نے اپنے ایمان اور عمل کے ذریعے اسے کمزور کر رکھا. تو یہ ایک تیسرا دشمن ہے آپ کا. اور ایک چوتھا دشمن ہے ایک جادوگر, کہ جو آپ پر جادو کر دیتا ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا. کتنے لوگ ہیں کہ وہ ایسے مسائل کا شکار ہوتے ہیں, جادو کا شکار ہوتے ہیں, اور اس کا علم ہی نہیں ہوتا. دیکھنا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دیا گیا اور آپ کو پتہ ہی نہیں تھا. کئی دن آپ اس مشکل پریشانی میں رہے, پھر فرشتے آئے اور فرشتوں نے آپ کو بتایا. تو پھر آپ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتاتے ہیں کہ میں وہ جو ایک مشکل میں تھا, مجھے وہ وجہ پتہ چل گئی ہے کہ کس لیے میں اس مشکل میں ہوں. مختلف اس کے بارے میں روایت ہیں کہ شاید 4 مہینے آپ اس مشکل میں رہے, 4 مہینے آپ کے لیے وہ جادو کا جو آپ پر عمل کیا گیا تھا اس کی وجہ سے جسم یوں ہوتا جیسے جکڑا گیا ہے, اور یوں ہوتا جیسے کوئی بات دنیاوی اعتبار سے کچھ چیزیں, دینی معاملے میں کہیں آپ سے کوئی بھول نہیں ہوئی, نہ وحی کے معاملے میں, نہ کوئی دین کی بات سکھانے کے معاملے میں, یہاں پر آپ سے کوئی غلطی نہیں. اللہ حفاظت کرنے والا, اللہ نے یہاں حفاظت کی آپ کی. اب دنیاوی بعض معاملات میں آپ کچھ چیزیں بھولنے لگے اور کچھ جسم کا جکڑا جانا, تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معاملہ ہوا اسی جادو کی وجہ سے. تو پھر وہ آپ کو بعد میں پتہ چل گیا, اس کا آپ نے علاج کیا اور حل کیا. تو یہ جادو آپ پر اگر کوئی کر دے تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. یہ بھی ایک مخفی دشمن ہے, آپ سے خفیہ ہے اور پتہ بھی چل جائے. جادوگر کو جاؤ گولی مار دو, لیکن جادو کیسے نکلے گا؟ جو دشمن اس کا وار آپ پر ہو چکا ہے, تو اس کا آپ اس کو شکست آپ کسی اسلحے کے ساتھ نہیں دے سکتے. آپ کو لڑائی اور جھگڑا کر کے آپ اس کو شکست نہیں دے سکتے. یہ 4 چیزیں میں نے ڈھونڈی کہ ان کے لیے انسان جو ہے وہ دنیاوی یا ظاہری اسباب جو ہیں ان کے ذریعے ان کا مقابلہ بالکل نہیں کر سکتا. اس میں آپ تمام انسانیت اس بات کی محتاج ہے کہ وہ شریعت سے رہنمائی لے. شریعت سے رہنمائی لیے بغیر آپ ان 4 چیزوں سے محفوظ نہیں ہو سکتے. اگر آپ ان 4 چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ کو شریعت سے رہنمائی لینا ہوگی. آپ پہلی چیز جو نظر ہے, نظر لگ جانا, یہ تو ہمارا ایمان ہے کہ نظر لگ جانا یہ بالکل حق ہے, ثابت ہے, حدیث سے بھی ثابت ہے. یہ نظر کا لگ جانا, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بھی لوگوں کے اندر یہ بات معروف تھی, لوگوں کے اندر یہ بات معروف تھی کہ کوئی کسی کو نظر لگا سکتا ہے. اسی لیے اہل مکہ نے کچھ ایسے لوگوں کو تلاش کیا کہ جو معروف تھے کہ ان کی نظر لگ جاتی ہے, ان کی نظر لگ جاتی ہے. میں کچھ تفسیر کے کچھ حوالے تھے وہ ان میں میں نے پڑھا ایک کتاب میں, اس میں یہ تھا کہ اہل مکہ نے جن لوگوں کو ڈھونڈا نظر لگانے والوں کو, ان میں کچھ ایسے تھے کہ وہ اگر کسی صحت مند اونٹنی کو دیکھ لیتے اور یہ کہہ دیتے کہ بھئی کمال ہے, ایسی اونٹنی تو آج تک ہم نے دیکھی نہیں, تو لوگ چھریاں اور جسے کو کہتے نا ٹوکے تیار کر لیتے تھے کہ اب یہ اونٹنی گرنے والی ہے, کہ اب یہ اونٹنی گرنے والی ہے, اور کہتے گر جاتی.
اور پھر اس کو ذبح کر لیا جاتا اور پھر اس کا گوشت کھایا جاتا. یعنی وہ پہلے سے اس بات کا ان کو اتنا یقین ہوتا ان لوگوں پر. تو انہوں نے اہل مکہ نے کچھ لوگوں کو ڈھونڈا اور ڈھونڈ کے وہ لے کر آئے کہ محمد کو نظر لگاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اسی کا یہ آپ روزانہ یہ جو آپ سورۃ القلم جو آپ پڑھتے ہیں اس کے آخر میں اس آیت کی تفسیر میں بعض مفسرین نے یہ بات لکھی کہ یہ جو آیت ہے اِن یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصار لما سمعوا الذکر, یہ والی آیت جو ہے آخری آیت یہ سورۃ قلم کی, اس میں یہ کہ قریب ہے کہ یہ آپ کو نظر لگا دیں. بعض مفسرین نے یہ بات یہاں پر بیان کی اس کی تفسیر میں کہ اس سے مراد یہی کہ وہ آپ کو نظر لگانے کے لیے اکٹھے. اور کچھ وہ لوگ جو اکٹھے ہوئے انہوں نے دیکھ کر کہا واہ محمد کیا تمہاری جوانی ہے کیا تمہاری زندگی ہے, تو کچھ اس طرح کی باتیں کہیں تاکہ آپ کو نظر لگ جائے. تو یہ نظر لگانے کے لیے لوگوں نے یہ عمل کیا. تو یعنی بات کرنے کا مقصد کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بھی لوگوں میں یہ بات معروف تھی, ان کو یہ علم تھا کہ یہ نظر لگ سکتی ہے. نظر لگتی کیوں ہے, نظر لگتی کیوں ہے؟ ایک دل کے اندر ایک انسان جو ہے کسی کو دیکھتا ہے اور دیکھ کر اس کے دل میں اصل میں حسد سا کچھ پیدا ہو جاتا ہے. تو یہ جو حسد پیدا ہوتا ہے نا, تو یہ حسد کچھ ایسی چیزیں یعنی جو بعض لوگوں نے لکھی ہیں کہ کچھ ایسی چیزیں اس کے دل کے اندر پیدا ہوتی ہیں کہ وہ انسان یہ چاہتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے اس کے پاس جو بھی نعمت ہے یہ زائل ہو جائے. اور یہ صفت حسد کی بھی ہوتی ہے. اصل میں بات نہیں کہ حسد کے حسد کو اور نظر کے لگانے والوں کو دونوں کو اکٹھا کیا ہے, بعض جگہوں پر اکٹھا بیان کیا ہے کہ جو حسد کرنے والا ہوتا ہے نا وہ حسد کی نگاہ سے دیکھتا ہے اصل میں. تو پھر یہ جو حسد کی نگاہ سے دیکھنا ہوتا ہے یہ چیز ایک چنگاری بنتی ہے, اور اسی چنگاری کی جو تابکاریاں ہیں وہ اس کی نظر کے ذریعے اس انسان پر اثر انداز ہوتی ہیں, اس بندے کے لیے نقصان کا سبب بن جاتی ہیں. اس کے لیے بعض لوگوں نے ایک دو دلیلیں بھی دی ہیں کہ واقعی نظر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو عقل کے جو ہیں پیروکار ہوتے ہیں, تو کہتے ہیں یار آنکھ کیا کر سکتی ہے یار, یہ نظر کیا کر سکتی ہے. تو انہوں نے دلیل کے طور پر بعض نے لکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کے سانپ ہیں ان کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ ان سے ذرا ہوشیار رہا کرو, وہ بڑے خطرناک ہیں. ایک سانپ وہ ہے جس کے سر کے اوپر دو نشان ہوتے ہیں دو نقطے, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے بڑا خطرناک بتایا. اور ایک وہ دم اس کی دم کٹا سا ہوتا ہے سانپ, ایک وہ. ان دونوں سانپوں کے بارے میں معروف ہے کہ اگر حمل والی عورت کو غور سے دیکھ لیں تو اس عورت کا حمل گر جائے, کہ اس عورت کا حمل گر جائے صرف نظر سے, اگر صرف غور سے دیکھ لیں. اور آج کی میڈیکل سائنس مان رہی ہے اس بات کو, وہی کہہ رہی ہے کہ ہاں واقعی دنیا میں ایسے خطرناک سانپ ہیں کہ اگر کسی عورت کی طرف غور سے دیکھ لیں تو صرف دیکھنے کی وجہ سے اس عورت کا حمل گر جائے گا. تو اگر سانپ کے غور سے دیکھنے سے یہ نقصان ہو سکتا ہے تو انسان کی نظر تو بڑی ہے, اس کے اندر بھی یہ تابکاری اور یہ تباہ کاری اس کے اندر بھی ہو سکتی ہے. تو یہ معاملہ ہمارے ملکوں میں خاص کر بہت زیادہ ہوتا ہے, بہت زیادہ. آپ نے وہ ایک صحابی کا واقعہ بھی پڑھا ہوگا نا, غالباً حضرت سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ, نہانے کے لیے حمام میں داخل ہوئے, بڑا خوبصورت جسم تھا. تو اس وقت کے حمام نہانے کے کچھ اس طرح کے تھے کہ جسم کا اوپر کا حصہ باہر نظر آ رہا ہے. وہ کسی نے دیکھا تو دیکھ کے کہا واہ کیا خوبصورت جسم ہے, ان کا جسم بڑا پیارا تھا بہت خوبصورت. اور یہ کہنے کی دیر ہے صحابی رسول گر پڑے. بعد میں پھر انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جایا گیا, حالت یہ تھی کہ جیسے جان نکلنے والی ہو, اتنی بری حالت. پوچھا کیا ہوا, بتایا اللہ کے نبی ٹھیک ٹھاک ہیں اور یہ بس غسل کرنے کے لیے گئے ہیں, کسی نے گزرتے ہوئے دیکھا یہ بات کہہ دی یا گر گئے. فرمایا اس بندے کو بلاؤ جس نے اس کو دیکھا اور یہ بات کہی تھی. اس کو بلوایا اور بلوا کے آپ نے یہ بات کہی,
آپ نے فرمایا کہ کیا بات ہے کہ تم میں سے کوئی اپنی نظروں سے اپنے بھائی کو قتل کر دینا چاہتا ہے؟ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ علاج بھی کہ وہ آگے چل کے بات کروں گا. تو لہٰذا یہ نظر کے ذریعے یہ بات یہ ثابت ہے شریعت سے کہ یہ نظر واقعی لوگوں کے اوپر اثر انداز ہو جاتی ہے. حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ بیوی تھی. حضرت جعفر کی وفات کے بعد حضرت جعفر کے بچوں کو لے کے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں اور آ کر یہ کہتی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جعفر کے ان بچوں کو اکثر ہی نظر لگ جاتی ہے. حضرت اسماء نے رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر ان بچوں کے بارے میں بتایا کہ ان بچوں کو اکثر نظر لگ جاتی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر ایک بات ارشاد فرمائی, فرمایا کہ ہاں یہ نظر لگ جانا بالکل حق ہے کہ لگتی ہے, اور اگر اللہ کی تقدیر, لکھی ہوئی تقدیر پر اگر کوئی چیز سبقت کر جانے والی ہوتی تو یہ نظر ہوتی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ بات کہی ہے. تو اس کا مطلب کہ یہ بڑا خطرناک دشمن ہے یہ نظر کا معاملہ, یہ نظر لگ جانا یہ آپ کے لیے ہمارے لیے ایک بڑی خطرناک چیز ہے, لیکن ہمیں اس کا معلوم ہی نہیں ہے. سب سے پہلی بات اس زمن میں یہ عرض کروں گا کہ بھائیو, نظر آپ کی بھی کسی کو لگ سکتی ہے. بعض وقت آپ کو آپ کے بچے بڑے پیارے لگتے, بچے بڑے خوبصورت لگتے, بچوں کی بعض وقت ادائیں اتنی پیاری لگتی ہیں, اتنی پیاری لگتی ہیں کہ اس وقت ان اداؤں کو دیکھ کر بھی ماں باپ جو ہیں وہ اپنے بچوں کو نظر لگا دیتے ہیں. جبکہ وہاں پر اب یہ ایک اور انداز ہے, اب ماں باپ کے دل میں اس کے لیے کوئی حسد تو نہیں ہوتا, تو پھر کیوں نظر لگتی ہے, پھر کیوں اس کے ساتھ ایسا معاملہ ہوتا ہے؟ اصل میں انسان کے دل میں حسد نہ بھی ہو, لیکن جب وہ اپنی نظر کے ساتھ انتہائی تعجب کے انداز میں اس کو دیکھتا ہے تو پھر اس انتہائی تعجب کی وجہ سے بھی وہ شعائیں اس کے اندر سے نکلتی ہیں کہ جو اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں. وہ ایک تعجب جو ہے وہ تعجب بھی انسان کے دل کے اندر کچھ اس قسم کی چیزوں کو پیدا کرتا ہے, اور وہی پھر بذریعہ نگاہ اس انسان پر اثر انداز ہو جاتی ہیں, یہاں تک کہ ماں باپ کی نظر بچوں کو لگ جاتی ہے. سمجھ گئے؟ اب کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے برے صغیر میں تو یہ رواج ہی نہیں ہے نا کہ کسی چیز کو دیکھا اچھی لگی تو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہے. ہمارے وہاں تو ہے ہی نہیں, ہمارے وہاں تو دیکھتے اوہے اچھا, بس اوہے اچھا یہی ہوتا ہے. کسی کی کوئی خبر ایسی آ گئی, کسی کی کامیابی کی, کسی کے اچھے ہونے کی, اوہے اچھا یہ ہو گیا, بس اوہے اچھا یہ معنی ہے نظر لگا دینا. اور ہمارے وہاں پر چلتا ہی ہے, عورتوں کو دیکھ لو, عورتیں ویسے ہی کیا کہوں, جیسے کہتے ہیں نا نظر لگانے کی ایجنسی ہوتی ہیں, وہ سمجھے نا, بس نظر بات ہی اس طرح کرنی, کوئی اچھے کلمات تو کہنے ہی نہیں. تو یہ چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ اگر کسی بھی چیز کو دیکھتے ہیں تو دیکھ کر یہ جملہ پڑھا کریں, ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. میں یہاں سعودی عرب میں 16 سال سے ہوں, لالا سلیم مجھ سے ڈبل زندگی یہاں گزار چکا, اور بھی کئی لوگ ہوں گے وہ 20-25 سال سے یہاں پر ہوں گے. آپ سعودیوں میں بہت سی خامیاں بھی ہوں گی, لیکن ان میں یہ صفت دیکھیں گے کہ کبھی بھی کوئی ایسی چیز ہے تو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. کیوں جی شیخ؟ آپ ان کو یہ جملہ ضرور کہتے سنیں گے. جاہل سے جاہل بھی ہوگا, شاید کبھی اسکول کالج میں نہ گیا ہو, وہ بھی اگر کسی ایسی چیز کو دیکھے تو ماشاءاللہ ضرور کہے, ماشاءاللہ واللہ ہے. وہ ایسے نہیں کرتے, لیکن ہمارے ہیں اچھا واہ بھائی واہ. لیکن اللہ کی تعریف کرنا یا اس طرح کے جملے ادا کرنا وہ ہمارے پاس نہیں, تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ نظر لگ جاتی ہے. یہ تو ہوئی نظر.
دوسری چیز آ گئی حسد. حسد کیا ہے؟ حسد یہ ہے اللہ تعالیٰ آج ابھی اسی وقت شیخ عبداللہ کو کسی مسجد کی بڑی مسجد کی امامت دے دے. ابھی شیخ عبداللہ کو آئے ہوئے ہوئے چند سال اور مجھے آئے ہوئے ہوئے 16 سال. تو اب میں دیکھوں کل دا بچوڑا کل کا بچہ اور ابھی یہ 2-3 سال 4 سال ہوئے اس کو آئے ہوئے, آتے ہی ہم سے آگے نکل گیا. اب یہ میرے دل کی جلن ہے, یہ میرے دل کی جلن ہے اور اس کی وجہ سے پھر دل میں تکلیف محسوس کرتے رہنا کرتے رہنا کرتے رہنا, یہ حسد ہے. اب خواہش کیا ہے؟ خواہش یہ ہے اس سے یہ نعمت چھن جائے اور مجھے یہ نعمت مل جائے, مجھے یہ نعمت مل جائے. حسد 3 طرح کا ہوتا ہے. 2 حسد ایسے ہیں کہ جو قابل مذمت ہیں اور 1 حسد ایسا ہے کہ جو قابل تعریف ہے. 3 قسمیں ہیں حسد کی. 2 حسد ایسے ہیں جو قابل مذمت ہیں, قابل نفرت ہیں, اور 1 حسد ایسا ہے جو قابل تعریف ہے. آپ کہیں گے ایسا حسد بھی ہے جو قابل تعریف ہے؟ جی ہاں, 1 حسد قابل تعریف بھی ہے. پہلے قابل نفرت حسد وہ بتاتا ہوں. پہلی قسم جو ابھی میں نے بیان کی کہ میں نے یہ دیکھا کہ یہ مجھ سے بعد میں آ کے آگے نکل گیا ہے, اب میں اس پر جل رہا ہوں, سڑ رہا ہوں اور خواہش کر رہا ہوں کہ یہ نعمت اس سے چھن جائے اور مجھے مل جائے. اور اس پر ایک بات اور بھی کر دوں, اسی حسد کی اس قسم پر, اس پر علماء نے لکھا ہے, کہتے ہیں کہ ایسا حسد کرنے والا انسان یہ ایسا ظالم اور ایسا گنہگار ہے کہ یہ اللہ کی تقسیم پر ناراض ہو رہا ہے. اس کی یہ ناراضگی کس بات پر؟ بھی یہ مقام کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا. اب یہ ناراضگی اس کی کس کے ساتھ ہے؟ ناراضگی کس کے ساتھ بن رہی ہے؟ کہ یعنی اس کا مطلب معاذ اللہ, معاذ اللہ, اللہ نے زیادتی کی ہے؟ اللہ نے جس کو جس کا حقدار سمجھا ہے اللہ نے وہ حق اس کو عطا کیا ہے. اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے. تو اس لائق نہیں تھا, تجھے یہ نہیں ملا, وہ اس لائق تھا, اللہ نے اسے وہ دے دیا. تو یہ حسد کی یہ قسم قابل نفرت ہے. اب آئیں آگے دوسری قسم. ہمیں کسی نے بتایا کہ جناب محمد ریاض صاحب ایک کوئی نیا بزنس شروع کرنے والے ہیں اور آنے والے وقت میں وہ ایک نیا سیٹ اپ کوئی بنانے والے ہیں اور ہمیں خبر ہو تو ہم جلنے بیٹھ جائیں. یار یہ تو نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ تو نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اگر وہ اس کام کو لے کر چلے وہ تو بڑھا کے نکل جائے. ابھی اس کو ملا کچھ نہیں ہے, ابھی تو موقع بنا ہے, لیکن اس موقع کے بننے پر بھی تکلیف محسوس ہو رہی ہے. یعنی کہ فرق یہاں دونوں چیزوں میں, ایک کو مقام مل چکا ہے اس سے حسد, اور دوسری حسد کی قسم کہ کسی کے بارے میں خبر ملی ہے کہ اس کو یہ چیز مل سکتی ہے, وہ اس پر جلنا شروع کر دیا. وہ ممکن ہے ابھی وہ اس کو نہ ملے, لیکن پہلے ہی دل میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ ایسا نہ ہو یہ آگے نہ نکل جائے, یہ آگے نہ نکل جائے, یہ آگے نہ نکل جائے. اور اسی حسد کی بنیاد پر یہ دل میں تمنا ہو کہ یار یہ نہ آگے ہو میں آگے ہو جاؤں, تو یہ حسد کی دوسری قسم قابل نفرت. ایک تیسری قسم ہے حسد کی اور وہ قابل تعریف ہے. وہ کیا ہے؟ لا حسد الا فتنتین. کسی پر حسد نہیں ہے, لیکن 2 قسم کے لوگوں کے اوپر آپ یہ حسد کر سکتے ہو. وہ کون؟ ایک وہ شخص, رجل آتاہ اللہ القرآن, ایک وہ شخص کہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن دیا ہے اور وہ کیا کرتا ہے, وہ اس کو صبح و شام اس کی تلاوت کرتا ہے. اور دوسرا شخص اللہ نے اسے مال دیا ہے اور وہ مال صبح و شام اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. اچھا اب اس پر حسد کیا کرنا ہے؟ وہ بھی طریقہ ہے ایک حسد کا, وہ یہ ہے انسان دیکھتا اس کو اچھا ماشاء اللہ یہ اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے, یہ اتنا قرآن پڑھتا ہے, دل میں یہ خیال آتا ہے ان کو دیکھ کے, اور دل کی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ مجھے بھی ایسا بنا دے.
دل میں خواہش ہوتی ہے کہ اللہ مجھے بھی ایسا بنا دے، تو یہ قابل تعریف ہے ایسا حسد، یہ بہت اچھا ہے. لیکن آج ہماری جو صورتحال ہے وہ ان دو قسموں کے اندر ہے، وہ جو پہلی دو قسمیں ہمارا معاملہ وہ ہے. اور اس معاملے کے اندر نیکی، تقوی، عبادت، پرہیزگاری، اس راہ پر چلنے والوں کو دیکھ کر کہتے ہیں او نہیں جی اسی نہیں مولوی بننا، اور نہیں جی چھڈو جی ہم نے نہیں یہ مولوی بننا، ہم نے نہیں یہ اس طرح دیندار بننا. کیا ہر ٹائم جناب مسجد میں گھسے رہے ہیں، کیا ہر ٹائم یہ جو ہے ذکر اذکار میں لگے رہے ہیں، دنیا کے لیے خواہش مند ہے. اچھا اب اس حسد کا نقصان کیا ہے؟ اسی حسد کی وجہ سے پھر لوگ ایک دوسرے کے بارے میں قتل و غارت، لڑائی جھگڑے، خفیہ سازشیں، اور پھر ان خفیہ سازشوں کے اندر سے یہ کام کہ جادو کروانا. بہت سے لوگ جو دوسروں پر جادو کرواتے ہیں اس کے پیچھے یہی حسد ہوتا ہے. اسی حسد کی بنیاد کے اوپر آپ ایک عہدے پر پہنچ گئے. ایک کمپنی کے اندر ایک بندہ ہے، وہ ترقی کر گیا اور وہ کمپنی کا ایک بڑا آفیسر بن گیا. اب یہ نیچے والے جو جر رہے ہیں اس کے خلاف سازشوں کے اندر مبتلا رہیں گے، سازشیں کرتے رہیں گے، اس کی شکایتیں اور چغلیاں خفیہ طور پر لگاتے رہیں اور اس کو اس حسد کی وجہ سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں. اور اگر یہ وار بھی نہ چلیں تو پھر کسی جادوگر کے پاس جاتے ہیں. اب یہ وہ تیسرا دشمن ہے کہ جو اسی حسد کی وجہ سے بعض اوقات پیدا ہوتا ہے. اور میں یہاں پر ایک اور نقطہ واضح کر دوں، اس حسد کی وجہ سے دو مزید خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. ایک بری نظر اسی حسد کی وجہ سے، حاسد کا معاملہ اس کی نظر کے ساتھ بڑا جڑا ہوتا ہے. تو یہ انسان حسد کرنے والا جو ہے یہ بڑا ہی خطرناک ہے، بہت خطرناک ہے. اور آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں جہالت اتنی زیادہ ہے، اتنی زیادہ ہے میرے پیارے بھائیوں کہ آپ کو ہر بندہ ہی آپ سے حسد کرنے والا ملے گا، الا ماشاء اللہ، الا ماشاء اللہ، مگر نہ جلنے والے آپ سے. اور خاص کر اپنے ملکوں میں چلے جاؤ، وہاں تو حالت ہی بڑی بری ہے. رب کعبہ کی قسم ہے آپ سے، آپ ایک اچھے کپڑے پہن کر باہر نکل جاتے ہو، اے یہ کپڑے کہاں سے لے لیے؟ ایک گاڑی آپ چاہے کہیں رینٹس پر ہی لے آئیں کہیں سے تو پیچھے پڑ جائیں، گڈی کتوں آئی ہے، دیکھو لو یہ گاڑی کہاں سے آئی اس کے پاس. اچھے جوتے پہن کر نکل لو، سمجھ گئے؟ تو لوگوں کے بھی وہاں پر آپ کو پتہ ہی، ایمان اور یقین آگے سے ایسے ہیں، وہ لوگوں کی جناب حسد سے نظر سے بچنے کے لیے جوتے باندھ لیتے ہیں گاڑیوں کے آگے، ہیں نہ جانے کیا کیا طریقے وہاں پر، اللہ میرا معاف کر. تو خیر میں بات کر رہا تھا، حاسد بڑا خطرناک. ایک تو اس سے یہ خطرہ کہ یہ اپنی نظر کے ذریعے نقصان پہنچائے، اور دوسرا اگر یہ نظر سے آپ پر کامیاب نہ ہو سکے تو پھر کوئی چغلی یا کوئی سازشیں یا کوئی دھوکے فریب کے ذریعے نقصان پہنچانا، اور تیسری چیز اگر کوئی بھی وار نہ چلے تو کسی جادوگر کی خدمات حاصل کر کے نقصان پہنچانا. اب وہ جادوگر کے پاس جائے گا اور جادوگر کے پاس جا کر اس کو یہ کہے گا، یارو اگے نکل گیا میں پیچھے رہ گیا، کچھ کر یار، کچھ کرو، کوئی تعویذ بنا کر دو. ایک تعویذ میں نے دیکھا، وہ ٹانیاں پڑا، میں تو میں آپ کو بنا کر ہی دکھا دیتا لیکن میں اس کو بنانا بھی پسند نہیں کرتا. خیر اللہ معاف کرے، اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے. قرآن کی آیتیں لکھ کے اس کے دائیں بائیں شیطان کی تصویریں بنا دی گئی اور شیطان کو اس کے اوپر بٹھا دیا. اب بڑا خطرناک تعویذ ہے یہ، بڑا خطرناک. اب بظاہر ایک بندہ دیکھ رہا ہے کہ قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی ہیں لیکن قرآن کی آیات کی توہین کی گئی ہے، سمجھ گئے؟ میں جادو کے کئی ایسے معاملات کو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں کہ مجھے کوئی بندہ چاہے جو مرضی کہتا ہے نہیں جی یہ نہیں ہوتا وہ نہیں ہوتا، میں نے تو خود پریکٹیکل دیکھا ہے اس کو، اور پریکٹیکلی کئی لوگوں کے جادو نکالے ہیں اللہ کے فضل سے، ہم نے دیکھے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، وہ مناظر ہم نے دیکھے، ایسی ایسی حالت اور کیفیت ہم نے دیکھی، اور ہم نے ایسے ایسے تعویذ دیکھے کہ جن تعویذوں کو دیکھ کے اللہ کی قسم رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اب یہ جادوگر
اس حاسد کی بات کو مان کے اس کو تعویذ لکھ کے دے دیتا ہے. اب یہی تعویذ پھر اس کے اوپر جو ہے کسی طریقے سے اس کے گھر میں پھینکوایا جاتا ہے یا اس کے گھر کے ارد گرد کسی جگہ پر جگہ کھود کے وہاں اس کو جو ہے دفن کیا جاتا ہے, جہاں سے وہ گزرتا ہو اس کی راہ میں کہیں ڈالا جاتا ہے. تو اس طرح کے معاملات پھر جادوگر جو ہے وہ کرتا ہے. اب جادو بھی نظر نہیں آ رہا, حسد بھی نظر نہیں آ رہا, نظر بھی نظر نہیں آ رہی, دشمن ہے نا وقت پہ, کیا کر سکتے. پھر اسی طریقے سے ایک چوتھا دشمن آپ کا وہ جن ہے, جنات ہیں. جنات بھی آپ سے حسد کرتے ہیں, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. وہ جنات جو خاص کر شیطانی صفت رکھتے ہیں, شیطانی صفت رکھنے والے جنات آپ کو ہنستا نہیں دیکھ سکتے, آپ کو خوش نہیں دیکھ سکتے. مجھے ایک عالم دین نے یہ بات کہی, مجھے انہوں نے کہا کہ دیکھو اپنے آپ پر دم کرتے رہا کرو, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزوں سے بچنے کے لیے کچھ عمل ہیں, ان اعمال کی باقاعدگی, وہ میں بتاؤں گا آپ کو آگے, ان اعمال کی باقاعدگی ہمیشگی لازم پکڑ لو. کیوں؟ کیونکہ تمہارے یا ہمارے دشمن صرف انسان ہی نہیں ہیں, جنات بھی ہیں, اور خاص کر وہ اہل علم علماء. یہ شیخ نے وہ بات مجھے بتائی, کہتے ہیں کہ وہ اہل علم علماء جو دین کی خدمت پہ لگے ہوئے ہیں انہیں تو اس چیز کا زیادہ اہتمام کرنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ شیطانوں کو سب سے زیادہ تکلیف انہیں سے ہے, شیطانوں کو سب سے زیادہ تکلیف. شیطان کو ایک عابد و زاہد سے اتنی تکلیف نہیں ہے جتنی شیطان کو تکلیف ایک عالم دین سے ہے. ایک عابد و زاہد صرف اپنے آپ کو بچا رہا ہے, اور عالم دین اپنے سامنے بیٹھے ہوئے سینکڑوں ہزاروں لاکھوں لوگوں کو بعض اوقات بچاتا ہے. دیکھنا جب ڈاکٹر ذاکر نائک جیسا بندہ کھڑا ہو, ہم تو کہتے ہیں شاید ہمارے اس شیخ کو بھی کہیں نظر لگی ہے, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. آمین. کہ جس کے سامنے لاکھوں لوگ ہوتے ہیں, ہمارے سامنے تو یہ چند لوگ بیٹھے ہیں نا جی, ان کے سامنے تو لاکھوں لوگ ہوتے ہیں. تو کیا خیال ہے شیطانوں کو تکلیف نہیں ان سے؟ ویسے تو حکومتی شیطانوں کو بھی تکلیف, حکومتی شیطانوں کے ساتھ پھر جنات کو بھی تکلیف ہے. تو پھر جنات کو جب تکلیف ہوتی ہے نا, تو وہ پھر کوشش کرتے ہیں, وہ بھی کوشش کرتے ہیں نظر لگائیں, تکلیف دیں, پریشان کریں, مسائل کھڑے کریں, تنگیاں لانے کے لیے جو وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں. پھر اسی طرح ضروری نہیں کہ صرف علماء, شیطان آپ کو کبھی خوش نہیں دیکھنا چاہتا. آپ کی خوشی شیطان کی موت ہے, آپ کی کامیابی شیطان کی موت ہے. شیطان آپ کو دکھی دیکھنا چاہتا ہے. یہ جو وقتی طور پر انسان خوش ہوتا ہے نا, کچھ وہ فلمیں دیکھ کے گانے دیکھ کے ہنس لیا اور خوش ہو لیا, سمجھے شیطان نے یہ خوش, اور شیطان نے تو پھنسا دیا ہے, شیطان نے تو غموں کی طرف دھکیل دیا ہے. اور اگر کوئی اپنے عمل, اپنی نیکی, اپنا تقوی, اپنی عبادت, اپنی اطاعت اور کوئی دین کے معاملات اور دین سے جڑے رہنے کی بنیاد پر خوشیاں ہیں, راحت ہے, آرام ہے, سکون ہے, تو شیطان اس پر بے سکون ہے. پھر شیطان اپنے چیلوں کو استعمال کرتا ہے کہ اس کو نظر لگاؤ, اس کو نقصان پہنچاؤ, اس کو تکلیف دو, اس کو اذیت دو, اس کے معاملات کو خراب کرنے میں اپنے کردار کو ادا کرو. وہ پھر جنات اس کے دشمن بن جاتے ہیں. لہذا آپ کی خوشیوں کا دشمن یہ جن بھی, آپ کی پرسکون زندگی کا دشمن یہ جن بھی, اور جنات اور بھی کئی طریقے سے انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. میں جو رمضان سے پہلے یہاں پر درس کیا تھا, میں آیا درس کیا, تو درس کرنے کے بعد میں وہ پیچھے کمرے میں جا کے بیٹھا, یا اپنا جو کمرہ پیچھے, ایک ساتھی میرے پاس وہاں پر آ گئے. اگر یاد ہو آپ کو, چھٹی جانے والے تھے وہ ساتھی, تو انہوں نے مجھے کہا جی مجھے آپ بس 5 منٹ ذرا الگ بیٹھ کر دے دیں. میں نے کہا ہاں جو ٹھیک ہے بیٹھو, بیٹھ. کہنے لگا جی میں چھٹی جا رہا ہوں, میں خروج جا رہا ہوں, ایگزٹ فائنل جا رہا ہوں.
لیکن ایک میرے لیے بہت بڑی تکلیف اور پریشانی والی بات ہے، وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا بتاؤ۔ کہنے لگا کہ میں پہلے تو چھٹی جایا کرتا تھا، اب چونکہ ایگزٹ جا رہا ہوں تو میں جب بھی چھٹی گیا ہوں تو چھٹی جا کر میں اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری نہیں کر سکا، جب بھی جاتا تو میں ہم بستری نہیں کر پاتا۔ ہوتا یہ ہے کہ جب بھی میں اس کے قریب آتا ہوں تو جنات حاضر ہو جاتے ہیں، بالکل ایک دم ہم ایک دوسرے سے ملنے کو تیار ہوتے ہیں، لیکن جو ہی ہم ملنے لگتے ہیں جنات آ جاتے ہیں اور وہ ہمیں آپس میں ملنے نہیں دیتے، اور میں پھر اسی طرح واپس آ جاتا ہوں۔ کہتا کہ میں نے بڑے علاج کروائے ہیں، بڑے لوگوں کے پاس گیا ہوں، بڑے لوگوں کے پاس گیا ہوں، تو جس کے پاس بھی گیا ہوں انہوں نے جن کو حاضر بھی کیا ہے، جن حاضر بھی ہوا ہے، باتیں بھی کی اس نے، تو جتنے بھی وہ عاملین عمل کرنے والے انہوں نے جتنا زور ان سے لگ سکتا تھا وہ لگایا انہوں نے، لیکن جنات کہتے ہیں جی کہ ہم اس لڑکی پر عاشق ہیں، ہم اس لڑکے کو اس کے قریب نہیں ہونے دیں گے، بس ہمیں اس کے ساتھ عشق ہے، ہم نہیں چھوڑیں گے اس کو، اور کسی مرد کو اس کے ساتھ ہم بستری نہیں کرنے دیں گے۔ کہتا میں نے 20,000 روپے بھی عاملین کو دم کرنے کے دیے لیکن اس کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے۔ اس طرح بھی انسانوں کی زندگیوں میں داخل ہو کر جنات انسان کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ میاں بیوی کا اکثر جھگڑا اور گھروں کے اندر لڑائیاں اور فساد بعض اوقات یہی جنات گھروں میں داخل ہو کر کرواتے ہیں۔ گھروں میں بے برکتیاں بعض اوقات انہیں جنات کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ وہ آپ نے وہ حدیث، معروف حدیث سنی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا کہ جب کوئی شخص گھر میں داخل ہوتا ہے تو وہ اللہ کا نام نہیں لیتا تو اس کے ساتھ شیطان بھی گھس جاتے ہیں، پھر گھر میں داخل ہو کے کھانا کھاتا ہے اللہ کا نام نہیں لیتا تو شیطان بھی اس کھانے میں شریک ہوتے ہیں، یہی نہیں بلکہ وہ دوسرے شیاطین کو بھی آواز لگاتے ہیں، کہتے ہیں آؤ اس گھر میں رہنے کے لیے بھی جگہ ہے اور کھانے کے لیے کھانا بھی ہے، کھانے کے لیے بھی ہے اور رہنے کے لیے بھی، لہذا اس گھر میں آؤ۔ اور پھر شیاطین ان گھروں کے اندر آتے ہیں، یہی جنات ان گھروں میں آتے ہیں اور ان گھروں کے اندر ڈیرے ڈالتے ہیں اور گھروں کا ان کا جو معاملہ ہوتا ہے ان معاملات پہ دخل اندازیاں کر کے گھروں کے اندر بے سکونیاں پیدا کرتے ہیں۔ اب یہ چاروں دشمن ایسے ہیں کہ جن کا مقابلہ آپ اپنی طاقت، قوت، صلاحیت کے ذریعے آپ نہیں کر سکتے۔ آپ کر سکتے ہو؟ نہیں کر سکتے۔ آپ کسی بھی ہتھیار کو لے آئیں، آپ اپنے اس ہتھیار کے ذریعے آپ ان دشمنوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو اس چیز کا نچوڑ بتاتا ہوں، رب کعبہ کی قسم ہے ان چیزوں سے نجات اگر ہے تو وہ صرف اور صرف شریعت اسلامیہ کے اندر ہے، اس کے علاوہ ہے ہی کوئی نہیں، کہیں بھی نہیں۔ اب کیسے نجات ممکن ہو؟ کس طرح؟ دو چیزیں، نمبر ایک اگر ہم ان کا شکار ہو گئے ہیں تو کیسے اس چنگل سے آزاد ہوں، اس گرفت سے کیسے نکلیں، نمبر دو اس کے آنے سے کیسے بچے۔ یہ دو اہم چیزیں ہیں جو میں اب آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ پہلی بات، اگر آپ اس کا شکار ہو گئے ہیں اور اللہ کرے کہ آپ نہ ہو، اگر کوئی اس کا شکار ہو گیا ہے تو سب سے پہلا کام یہ کریں کہ کسی ایسے عامل یا کسی ایسے شیخ جو قرآن و سنت کی روشنی میں کسی کا علاج کرنے والا ہو، یہ شرط ہے، قرآن و سنت کی روشنی میں کوئی ایسا انسان نہ ہو یا ایسا عامل نہ ہو کہ جو عامل قرآن و سنت سے دور ہو، اس سے نہیں، وہ یقیناً کوئی نہ کوئی غلط کام کرے گا، اور جو قرآن و سنت کا پابند ہے اللہ کے فضل سے وہ جو بھی عمل کرے گا وہ بالکل درست کرے گا۔ سب سے پہلا کام یہ ضروری ہے کہ علاج کروایا جائے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ جانتے ہیں کہ دم کس نے کیا تھا آ کر؟ جبرائیل امین نے، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک ومن شر کل
ومن شر كل عين لا وبسم الله ارقيك من شر كل من كل شين يوزي کچھ اس طرح کے الفاظ ہیں میرے ذہن سے اترے خیر میں بتاتا ہوں آپ کو لفظ یاد ہے مجھے بتا دوں گا انشاءاللہ بسم اللہ ارقیق من کل شین یوزیک ومن شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیق یہ لفظ ترجمہ کیا ہے میں آپ کو دم کرتا ہوں اللہ کے نام سے میں آپ کو دم کرتا ہوں اللہ کے نام سے اور ہر اس چیز کے شر سے اس کے علاج کے لیے آپ کو دم کرتا ہوں جو آپ کو تکلیف دے اور میں حاسد کے حسد سے اور کسی نظر لگانے والے کی نظر سے اس کے علاج کے لیے میں آپ کو دم کرتا ہوں یہ دم کس نے کیا جبرائیل امین نے دم کیا تو جبرائیل امین کا یہی دم اگر کوئی بندہ کسی ایسے پر کرے کہ جس کو ایسا کوئی مسئلہ ہو تو انشاءاللہ یہ دم ضرور اپنا اثر دکھائے گا اگر یہ ایمان اور یقین ہے میں تو اس دم پر ایسا یقین رکھتا ہوں کیونکہ یہ دم سکھانے والا اللہ ہے اور کرنے والا جبرائیل ہے تو اللہ کے فضل سے اس کے اندر یقیناً تاثیر ہے بسم اللہ الرقیق من کل شیء یؤذیک ومن شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ الرقیق یہ ہے دم اس طرح کے الفاظ سیکھیں اور یاد کریں اور یاد کر کے اگر میں آپ کو سیاست عامل بھی بنا رہا ہوں آج جاؤ ولایت لے کر جاؤ اور مفت میں بغیر پیسوں کے ویسے کوئی کسی کو مرید بنائے تو ایسے نہیں بناتا وہ بڑے کچھ کرواتے جناب پگ لے کر آؤ کپڑے لے کر آؤ کوئی خدمت کرو کوئی بکرا لے کر آؤ سمجھ گئے نا کچھ خدمت وغیرہ ہو تو پھر آپ کو بتائیں گے تو آپ کو یہاں پر مفت میں سب کچھ مل رہا ہے بس ایک ہی آپ سے طلب ہے کہ میرے لیے دعا ضرور کرنا ٹھیک ہے آپ کو فائدے کی کچھ چیزیں بتا دوں گا تو میرے لیے آپ نے یہ کرنا کہ آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے دعا کیا کرنی ہے کہ اللہ ابو محمد کی دنیا اور آخرت کی ساری پریشانیاں دور کر رہا ہے بس یہ ایک یہی کرنی ہے اور نہیں کچھ کرنا ٹھیک ہے یاد رکھنا دنیا اور آخرت کی ساری پریشانیاں بس باقی بیڑا پار ہے انشاءاللہ دم کے لیے کچھ اور چیزیں بھی کہ جن کے ذریعے کسی کو دم کیا جائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دم سکھایا گیا دم بتایا گیا آپ کے اوپر جادو ہے اور آپ کو آ کر یہ خبر دی گئی اور ساتھ ہی علاج بھی بتایا کیا علاج بتایا دو صورتیں قل اعوذ برب الفلق اور دوسرے قل اعوذ برب الناس یہ دو صورتیں فرمایا کہ یہ پڑھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دو صورتیں پڑھی رب کائنات نے وہ جادو کا اثر ختم کر دیا اور ان دو صورتوں کے بارے میں آپ کو ایک بات بتاؤں میں اور غور سے سننا ہے اس کو ان دو صورتوں کو تو تقریباً تمام بھائی پڑھ سکتے ہیں نا ہاتھ کھڑا کرو جس کو یہ دو صورتیں نہیں آتی ٹھیک ہو گیا ایک بھائی نے دو ہو گئے تین ہو گئے تین بھائیوں نے ہاتھ کھڑا کیا ہے کہ ان کو نہیں آتی اور کچھ بھائی ایسے ہوں گے جو شرم کے مارے ہاتھ کھڑا نہیں کیا ہوگا تو کوئی بات نہیں لیکن جنہوں نے کھڑا کیا ہے میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے سینے کو کھول دے اور انہیں سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے ایک شخص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہنے لگا اللہ کے نبی مجھے سورہ ہود سکھا دیں مجھے سورہ یوسف سکھا دیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تجھے ان کی بجائے کوئی دو ایسی صورتیں نہ بتا دوں کہ جو تیرے لیے مشکلوں پریشانیوں میں تیرے لیے کافی ہو جائیں اور ان دو صورتوں کی مانند میں اور کسی صورت کو نہیں پاتا تو صحابی نے کہا اللہ کے نبی کیوں نہیں فرمایا جاؤ یہ دو صورتیں چھوٹی ہیں لیکن اس کا اثر اتنا کمال ہے کہ تمہارے لیے بہت سے مسائل میں تمہارے لیے کافی ہو جائیں گے سمجھ
میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبح شام کے اذکار، سونے کے اذکار، نماز کے اذکار، طالب علم ہوں اور طالب علم ہونے کی حیثیت سے میں ڈھونڈتا رہتا ہوں اپنے نبی کی دعائیں، تو میں نے یہ دیکھا کہ میرے نبی کا ان صورتوں کے ساتھ ایسا گہرا تعلق ہے کہ آپ صبح کے اذکار میں بھی پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، فجر کی نماز پڑھنے ہیں تو آپ تین تین دفعہ پڑھتے ہیں فجر کی نماز میں، سمجھ گئے، اور اس کے ساتھ قل ھو اللہ احد ملاتے ہیں، اور پھر آپ ظہر کی نماز پڑھتے ہیں، اذکار کرتے ہیں تو وہاں بھی آپ ایک ایک دفعہ پڑھتے ہیں، عصر نماز پڑھتے ہیں تو اس کے بعد بھی آپ اذکار کے ساتھ ان صورتوں کو پڑھتے ہیں، اور آپ جب مغرب کا وقت ہو جائے تو مغرب کے اندر آپ تین تین دفعہ پڑھتے ہیں، عشاء کا وقت ہو جائے تو پھر ایک ایک دفعہ پڑھتے ہیں، اور جب بستر پر چلے جائیں تو پھر تین تین دفعہ پڑھتے ہیں. کبھی غور کیا آپ نے کہ اتنا تعلق ان صورتوں کے ساتھ ہمارے نبی کا کیوں ہے؟ کیونکہ یہ صورتیں بڑی عظیم ہیں، ان صورتوں کے اندر انسان کے لیے بہت خیر کی چیزیں. وقت نہیں، ورنہ میں آپ کو قل اعوذ برب الفلق اس صورت کی مکمل تفسیر کر کے آپ کو بتاتا، قل اعوذ برب الناس اس صورت کی مکمل تفسیر کر کے میں آپ کو بتاتا. میں صرف ایک مختصر سا سورۃ الفلق پر بات کرتا ہوں، مختصر بس، اس صورت کے اندر کیا خزانے. میرا ذاتی مطالعہ یہ کہتا ہے کہ سورۃ الفلق ایک ایسی صورت ہے کہ جس کے اندر انسان اس پوری کائنات کے اندر جتنا شر ہے، اس کائنات کے اندر جتنا، میرے اس جملے کو غور سے سننا آپ نے، یہ سورۃ الفلق ایک ایسی صورت ہے کہ جس صورت کے اندر اس پوری کائنات کے اندر پایا جانے والا جتنا شر ہے اس سارے شر سے بچاؤ کی تدبیر ہے. اب وہ آپ کہیں کیسے، آؤ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. چار قسم کا شر اس میں بیان ہوا ہے، کتنا، چار قسم کا شر، اور پوری کائنات میں یہ چار قسم کا شر ہے، پوری کائنات میں یہ چار قسم کا شر ہے. سنو سورت، قل اعوذ برب الفلق، کہہ دو کہ میں آتا ہوں اس کی پناہ میں جو صبح کے وقت کا رب ہے. کون ہے؟ اللہ ہے، ٹھیک ہے. من شر ما خلق، نہیں بات سمجھ آئی، من شر ما خلق، اس کی خلق میں جتنا شر ہے میں اس شر سے اللہ کی پناہ میں آیا، ایک ہو گیا. ومن شر غاسق اذا وقب، غاسق وقب، غاسق کس کو کہتے ہیں؟ جب خوب اندھیرا ہو جائے، جب خوب اندھیرا ہو جائے، جب خوب اندھیرا ہوتا ہے نا تو اس خوب اندھیرے کے اندر نقصان پہنچانے والی خفیہ چیزیں جو ہیں وہ زمین پر پھیل جاتی ہیں جو آپ کو نظر نہیں آتی. لہذا یہاں پر الگ سے اس کا تذکرہ، یہ دوسرا شر، دوسری شر والی چیز. ومن شر غاسق اذا وقب، وقب کا معنی چھا جانا، جب اندھیرا خوب چھا جائے. تو میں اس رات کے اس خوفناک اندھیرے کے شر سے صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، ٹھیک ہے نا. رات کے اندھیرے میں انسانوں کے لیے بہت سے شر ہوتے ہیں، انسانوں کی طرف سے بھی شر ہوتا ہے، جنات کی طرف سے بھی شر ہوتا ہے، جانوروں کی طرف سے بھی شر ہوتا ہے. بہت سے جانور زہریلے رات کے اندھیروں میں نکل کے انسانوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، کیا خیال ہے؟ ایسا نہیں، وہ دن کی روشنی میں نہیں نکل سکتے، وہ کب نکلتے ہیں؟ رات کے اندھیروں میں نکلتے ہیں، اور رات کے اندھیروں میں نکل کے انسانوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، اس لیے اس کا الگ سے تذکرہ. دو آ گئے، مَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، یہ تیسرا شر کیا ہے؟ نفاثات، پھونکے مارنے والی، کہاں؟ فی العقد،
گرہیں باندھ کر گرہوں کے اندر. یہ جادو کا ایک طریقہ ہے. یعنی جادوگرنیوں کی جو جادو ہیں اس کے شر سے بھی میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. چوتھا شر, ممن شر حاسد اذا حسد, ممن شر حاسد. سورت تو آپ جو پڑھتے ہوں گے کبھی غور نہیں کیا ہوگا, ممن شر حاسد اذا حسد. اچھا یہاں ایک اور کمال ہے شیخ صاحب, بات تو اتنی ہی چل سکتی تھی ومن شر حاسد, بات تو یہی بھی مکمل ہوتی, لیکن نہیں, اذا حسد, جب اس کا حسد جاگ جائے, جب اس کا بعض اوقات تو ٹھیک ہے عبداللہ اوپر چلا گیا ہے دل میں آتا تو ہے لیکن میں دبا لیتا ہوں, ٹھیک ہے نا, تو ابھی حسد تو ہوں لیکن ابھی حسد کیا نہیں. نقصان کب ہوگا؟ جب حسد کروں گا. اس لیے کہا اذا حسد, حاسد کے اس شر سے کہ جب وہ حسد کرے. اب پیچھے باقی کون سی چیز بچی ہے؟ اس لیے مفسرین کہتے ہیں کہ اس سورت کو اگر کوئی غور سے پڑھ لے, اگر کوئی پوری توجہ اور پورے دھیان سے پڑھ لے, اس نے کائنات کے جتنے شرور ہیں اس سے اپنے آپ کو بچا لیا. کتنی عظیم بات ہے. لہذا یہ سورتیں بڑی عظیم ہیں, اس کے ذریعے علاج کرو, اس کے ذریعے علاج کرو, سمجھ گئے؟ سورہ فاتحہ علاج ہے, یہ دونوں سورتیں سورہ فلق اور سورۃ الناس یہ علاج ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا جو میں نے جبرائیل امین کی بتائی وہ علاج ہے. بار بار پڑھو, بار بار ایسے لوگوں پر پڑھو. آپ کے گھر میں بچے کو نظر لگ جاتی ہے تو آپ اس کو لے کے جاتے ہیں مولوی کے پاس, جاؤ آپ ہی مولوی ہو, خود علاج کرو. سن لو سورہ فاتحہ اور یہ آخری کل قل ھو اللہ احد بھی شامل کر لو, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں, ان دعاؤں کو اس کو پڑھو, موبائل سائلنٹ کر لو, تو ان دعاؤں کو بھی پڑھو. اس کے ذریعے پہلا کام کیا ہونا چاہیے؟ پہلا کام کیا ہونا چاہیے؟ اس سنت طریقے کے مطابق علاج ہو اس کا, کہ جس کو یہ مرض لگ چکی ہو. ویسے لمبے علاج بھی ہیں, سورۃ البقرہ علاج ہے, سورہ آل عمران علاج ہے, لیکن وہ بہت لمبا ہو جائے گا آپ سے. آپ کو مختصر ابھی طریقہ بتا رہا ہوں کہ جس کو کر کے آپ کسی کا علاج کر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے پھر آپ کے اس علاج کے ذریعے اللہ کسی کو شفا دے دے, ٹھیک ہے. یہ دم آپ نے سیکھ لیا انشاءاللہ. یہ دم ہے نظر کا, یہ دم ہے کس کا؟ نظر کا. آگے چلو, ایک دم آپ کو بتاتا ہوں جادو کا اور جن کا بھی نہیں بتانا. وہ بتا دیا تو بعض اوقات جن ایسے ایسے خطرناک بھی ہوتے ہیں, عامل کو پکڑ کے اس کے کٹاپا کر دیتے ہیں, تو اس وقت تو بچنا مشکل ہو جاتا ہے. وہ واقعہ بعض اوقات کئیوں کے ساتھ آ جاتا ہے, تو وہ اس سے بچنا ہی بہتر ہے. آپ جن کو نہ چھیڑیں, ٹھیک ہے نا, اگر جن حاضر ہو جائے تو بھاگ جاؤ. نہیں, بات یہ ہے کہ آپ اگر محسوس کرتے ہیں کسی کے اندر یہ مسئلہ ہے, سورہ فاتحہ اس کا علاج ہے, اور کثرت سے پڑھیں, بار بار پڑھیں, آیت الکرسی پڑھیں, سورہ بقرہ کی آخری آیات پڑھیں, سمجھ گئے نا, پھر اسی طرح آخری تینوں کل اس کے اوپر پڑھیں, اور پھر اس کے لیے دعا کریں اللہ اس کو شفا دے دے. تو اس طرح یہ علاج کی کچھ چیزیں ہیں اس کے اندر. علاج کے لیے اور بھی ہیں لیکن ابھی اس تفصیل میں نہیں جاتا. بچاؤ کیسے ممکن, کہ ہم بچ جائیں, نظر بد سے بچ جائیں, کسی حاسد کے حسد سے بچ جائیں, کسی جن سے بچ جائیں, اور کسی جادوگر کے جادو سے بچ جائیں, یہ کیسے ممکن ہے؟ میں آپ کو یہ بات بتا دوں, نظر بد, حاسد کا حسد, اور اسی طرح کسی جادوگر کا جادو اور کسی جن کی شرارتیں, ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کا ایمان اور آپ کا عمل, یہ دونوں چیزیں انتہائی مضبوط ہونی چاہیے. اگر آپ کا ایمان کمزور ہے تو آپ نہیں بچ سکتے, اور اگر آپ کا عمل کمزور ہے تو پھر بھی آپ نہیں بچ سکتے. اب مجھے یہ بات بتاؤ,
اور غور سے میری اس بات کو سن لینا، آپ پانچ وقت کے پکے نمازی ہوں، ٹھیک ہے، اور ہر نماز کے بعد مسنون اذکار لازمی آپ کرتے ہوں، اور یہ جو صورتیں میں نے تینوں بتائی ہیں وہ صورتیں لازمی ہر نماز کے بعد پڑھتے ہوں، سمجھ گئے، اور صبح اور شام کے اذکار لازمی کرتے ہوں آپ، لازمی صبح اور شام کے اذکار لازمی آپ کرتے ہوں، اور پھر اس کے بعد جب آپ بستر پر چلے جائیں تو بستر پر سوتے وقت کے اذکار آپ لازمی کر لیں، اور جب سوئیں تو وضو کر کے سوئیں، جائیں میرے خالق اور مالک نے چاہا کسی گندی نظر والے کی نظر بھی نہیں لگے گی، اور کسی حاسد کا حسد بھی نقصان نہیں پہنچائے گا، اور کسی جادوگر کی جادوگری بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گی، اور کوئی جن بھی آپ کے قریب نہیں آئے گا انشاءاللہ، یعنی جو کرنے والا کام۔ اب ہم نمازی تو ہیں، جیسے میں نے عرض کیا تھا کل بھی شاید بات ہوئی تھی، لیکن نمازیں ہماری ٹھیک نہیں، ہماری نمازیں ٹھیک نہیں، آپ مجھے یہ حساب دے سکتے ہیں کہ آپ رمضان سے لے کر آج تک ایک جماعت بھی نہیں چھوٹی، کہ آپ کی ایک نماز بھی نہیں چھوٹی، یا آپ کی ایک جماعت بھی نہیں چھوٹی، یا آپ کی کبھی کوئی ایک رکعت بھی نہیں چھوٹی، رمضان کے بعد سے لے کر آج تک آپ اپنا حساب لیں، آپ خود اپنا حساب لیں، کیسی نماز ہے کہ ان تین مہینوں کے اندر اللہ کے فضل سے میری ایک نماز بھی جماعت سے نہیں چھوٹی، یا یہ کہیں کہ میری ان تین ماہ کی نمازیں ساری کے ساری بس جماعت، یہ نماز کے معیار ہیں، یہ ہے نماز کے معیار، سمجھ گئے۔ نمازی ایسا ہو جیسا نمازی بننے کا حکم دیا گیا ہے، وہ نمازی کبھی بھی ان چیزوں سے مار نہیں کھائے گا انشاءاللہ، کیونکہ میں نے یہ بات کر دی تھی، آپ یہ پانچ نمازیں پڑھیں جی، اذکار کریں جی، صبح شام کے اذکار کریں جی، سن، پھر بھی اگر کسی کو نظر لگ جائے، اس پر حاسد کا حسد چل جائے، جادوگر کی جادوگری چل جائے، جن حاوی ہو جائے، یار مولوی ابو محمد نے تو کہا تھا اب یہ کر لو تو ایسا نہیں ہوگا، تو یہ تو ہو گیا، وہ اس لیے ہو گیا کہ بھائی کہیں کمی ہے، بھائی کہیں پر کوئی کمی ہے۔ آپ کی نمازیں درست ہوں، اور پھر نماز کے بعد کبھی بھی اذکار نہیں چھوٹے، کبھی بھی اذکار نہیں چھوٹے۔ کوئی بندہ یہ مجھے بتائے کہ جی میں اللہ کے فضل سے یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ کبھی بھی آج تک میرے اذکار نہیں چھوٹے، نہ صبح کے، نہ شام کے، نہ نمازوں کے بعد کے، نہ رات کو سوتے وقت، اللہ کی قسم آپ یقین جانے یہ ہے وہ محفوظ ترین پناہ گاہ کہ جس سے انسان غافل ہے، پھر اس کے بعد لاکھوں اور کروڑوں خرچ کرتے ہیں اور جناب جعلی عاملوں سے، بابوں سے، ٹھگوں سے اور چوروں سے اپنے علاج کرواتے ہیں، اور پھر وہ لوگ ٹھیک بھی نہیں ہو پاتے اور صحت نہیں ہوتی، تندرستی نہیں ملتی۔ اب حالت تو یہ ہے ہماری کہ ہماری نہ نمازیں ہیں، نہ کوئی عبادت ہے، نہ کوئی ذکر اذکار ہے، اور قرآن نے تو اس پر واضح لفظوں میں کہا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، سورہ زخرف میں ہے یہ آیت، فرمایا کہ جو ہمارے ذکر سے، ہماری عبادت سے اعراض کر لیتا ہے، غافل ہو جاتا ہے، تو ہم شیطانوں کو اس پر مسلط کر دیتے ہیں، اور وہ انسان ان شیطانوں کی آماجگاہ بن جاتا ہے، وہ اس کی بستی بن جاتا ہے، اس کی رہنے کی جگہ بن جاتا ہے، اس کے ساتھ رہتے ہیں، اس کے گھر میں رہتے ہیں، اس کے بستر میں اس کے ساتھ ہوتے ہیں، اس کے کھانے پینے میں اس کے ساتھ ہوتے ہیں، اور اس کے لیے جناب پھر اس طرح کے دشمن اس پر حاوی اور مسلط ہو جاتے ہیں۔ تو اب یہ چیزیں اگر آپ بچنا چاہتے ہیں، آپ تربیت کریں اپنی، اور تربیت کریں اپنی آنے والی نسلوں کی، آپ اپنے بچوں کو
انگلش تعلیم، دنیاوی تعلیم، یہ سب کچھ دلاتے ہیں، کبھی دین کی اس طرح کی، اس انداز کی کچھ تعلیم اور تربیت کا اہتمام ہم کرتے ہیں؟ جا کر دیکھو، نہیں ہے یہ معاملہ. پھر میں نے یہ اس کتاب کے حوالے سے کئی دفعہ بھائیوں کو کہا ہے، بھائیو واللہ یہ آپ کو پتا ہے یہ کیا ہے؟ اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ ایسے کر لیا کرتے تھے، میں یوں کر لیا کرتے تھے، کہتے تھے میرے رب کا کلام. کیا کہتے تھے؟ میرے رب کا کلام. ہاں ہمارے رب کا کلام ہے، کلام اللہ. ایک ایک لفظ نور ہے، ایک ایک لفظ نور ہے. اس کے ساتھ ہمارا تعلق ہی نہیں ہے، پھر کوئی تعلق ہے؟ کسی بھی پبلک پلیس پر آپ چلے جائیں، میری بات سنیے گا، ایئرپورٹ پہ چلے جائیں، بس اسٹینڈ پر چلے جائیں، ہاسپٹل میں چلے جائیں. میں ابھی یہ چند دن پہلے وہ بیٹی کے تھوڑا دانتوں کا مسئلہ، اس کو میں ڈینٹل ہاسپٹل میں لے کر گیا، تو بیٹی لڑکیوں کی سائڈ پر جا کر بیٹھ گئی اور میں جدھر مرد بیٹھے تھے ادھر بیٹھ گیا. جتنے مرد وہاں پر بیٹھے تھے، ہر مرد نے موبائل کھولا ہوگا اور بیٹھے ہوئے لگے ہوئے. آپ ایئرپورٹ پہ چلے جائیں، ہر بندے کو دیکھیں گے وہ موبائل کھول کے بیٹھا ہے. آپ کسی بسوں کے اڈے میں چلے جائیں، ہر کوئی، آپ بس میں بیٹھے ہیں موبائل کھولے ہوئے ہیں. گھنٹوں گھنٹوں اس کو دے دیں گے اور چند منٹ اس کتاب کو نہیں دیں گے، چند منٹ اس کتاب کو نہیں دیتے اور گھنٹوں گھنٹوں اس پر بیٹھے رہتے ہیں، گھنٹوں گھنٹوں. فیس بک چل رہا ہے، واٹس اپ چل رہا ہے، دنیا جان کی گپ شپ چل رہی ہے، بک بک چل رہی ہے اس کے اوپر، سمجھ گئے؟ لیکن اس نور کے ساتھ تعلق نہیں ہے. اور جس بندے کا تعلق اس نور کے ساتھ بن گیا، اللہ کے فضل سے یہ اندھیرے اس کے قریب نہیں آئیں گے، یہ اندھیرے اس کے قریب نہیں آئیں گے. کیا کرنا ہے؟ اللہ کے بندو، ہر روز اس کی تلاوت کم از کم ایک پارہ تو ہونی چاہیے، کم از کم اس کی تلاوت ایک پارہ ہونی چاہیے اگر بچنا چاہتے ہو تو. ہاں یہ نور بن جائے گا تمہارے لیے اور تمہاری حفاظت کا ذریعہ بنے گا یہ. اور میں تو اس کے بارے میں یہ کہتا ہوں، اس کتاب کے اندر خاص کر دو صورتیں ایسی ہیں، سورۃ البقرہ اور سورہ آل عمران. اور یہ سورہ بقرہ آل عمران جادو کا علاج ہے. سورۃ البقرہ اور سورہ آل عمران، جتنا بڑا کوئی جادو ہو اس کا یہ علاج ہے. اور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا جادوگر ہر چیز کا مقابلہ کر لے گا لیکن سورہ بقرہ سورہ آل عمران کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم کے اندر ہے. کیا فرمایا آپ نے؟ کہ جادوگر ان دو صورتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا، نہ سورہ بقرہ اور نہ ہی سورہ. میرے نبی کی بات غلط تو نہیں ہو سکتی؟ اور حدیث پر کوئی شک ہے؟ جو کہ مسلم کی روایت ہے، صحیح مسلم میں. لیکن پڑھنے والا ہو یعلمون تعلمون، یعلمون تعلمون نہ ہو، سمجھ گئے نا، صحیح طریقے سے تلاوت ہو ہر روز ہر روز. ایک وہ انسان کے جس کے اوپر جادو ہے، اس کے پاس ہر روز سورہ بقرہ لگائیں، اس کو سنائیں. میرے رب نے چاہا ایک ہفتہ، دس دن، پندرہ دن، مہینہ، آخر کار شیطان ذلیل ہو کے وہاں سے بھاگے گا اور جن جادو جو کچھ بھی ہے اللہ کے فضل سے وہاں سے نکل جائے گا، لیکن باقاعدگی کے ساتھ ہو اور صحیح انداز میں اس کی قرات ہو، اس کی تلاوت صحیح انداز میں ہو. ان صورتوں کے بارے میں اس کتاب کے اندر جو یہ دو عظیم صورتیں ہیں، میرا تو ان پر یہ ایمان اور یقین پختہ اس حدیث کو پڑھ کے بھی ہو جاتا ہے، قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، سمجھ گئے؟ اگر سایہ ہوگا تو اللہ کے عرش کا، اور دوسرا سایہ اللہ کے نبی نے بتایا کہ یہ دو صورتیں سائبان بن کے اپنے پڑھنے والے کے اوپر آ جائیں گی.
اور قیامت کے دن کی آگ برساتی ہوئی وہ مخلوق یعنی سورج، اس کے اور اس کے درمیان یہ دونوں صورتیں آڑ بن جائیں گے. میں نے یہاں سے ایک نقطہ جو ذہن میں میرے آئے وہ یہ ہے کہ اگر یہ دو صورتیں ایک انسان کو کائنات میں برپا ہونے والے اتنے خوفناک ترین اور تکلیف دینے والے اس معاملے سے اگر یہ دو صورتیں بچانے والی ہیں، تو یہ دنیا کی چھوٹی چھوٹی مشکلیں پریشانیاں ان سے یہ دو صورتیں کیسے نہ بچائیں گے؟ کیا خیال، کون سی مصیبت بڑی ہے؟ سب سے بڑی مصیبت کائنات میں اگر کوئی ہے تو وہ قیامت کی ہے. کائنات میں اس سے بڑھ کر، میں تھوڑا ٹائم زیادہ لے رہا ہوں آپ کا، اور یارو میں آیا بھی تو بڑے عرصے کے بعد ہوں، پانچ منٹ اور لے لوں، تو میں تھوڑا سا ٹائم میں آپ کا زیادہ لے رہا ہوں، کیونکہ پھر آگے بدھ بھی چھٹی ہے، جمعرات بھی چھٹی ہے، پھر جمعے کو دوپہر کو آپ نے درس سننا ہے، تو پھر انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اگلے ہفتے بھی چند دن ادھر ہوں میں، انشاءاللہ ابھی آپ سے ملاقات رہے گی. تو میں یہ بات کر رہا تھا، قیامت کی جو تکلیف ہے، آفت ہے، وہ سب سے بڑی ہے. اگر اس سب سے بڑی آفت اور تکلیف میں یہ دو صورتیں کام آئیں گی، اور یہ دنیا کی جتنی بھی تکلیفیں ہیں اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. سمجھ گئے؟ اس کو لازم پکڑ لو، اس کو لازم پکڑ لو یارو. سورہ بقرہ، سورہ آل عمران اور اللہ کا قرآن، اس سے جڑ جاؤ، بڑا ہی کام آئے گا آپ کے انشاءاللہ، بڑا ہی کام آئے گا. قرآن، میرے نبی کا فرمان کہ قیامت کے دن اللہ سے بحث کرے گا جب کسی کو بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کس کے لیے بحث کرے گا؟ اس کے لیے جو کبھی سال کے بعد اس کو کھولتا ہے. اس کے لیے لڑے گا جو کبھی زندگی میں کھولتا ہی نہیں ہے اس کو. نہیں، اس کے لیے کہ جو اس کو ہر روز پڑھتا ہے، اس پہ تدبر کرتا ہے اور کبھی پڑھ کے رو بھی دیتا ہے. کبھی پڑھ کے رو بھی، میرے رب کا کلام اور رب کی باتیں. میرے نبی کی تلاوت میں پڑھ رہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تلاوت کرتے تھے قرآن کی؟ آپ کی تلاوت کیسی تھی؟ اگر کبھی اس صورت پر پہنچے ان للمتقین مفازا، تو بس وہیں بیٹھے پھر اللہ سے دعائیں کرنے لگے، اللہ مجھے بھی ان میں شامل کر دے، اللہم اجعلنی من الفائزین، اللہم اجعلنی من الفائزین. اگر کہیں پر آئے یہ آیت پڑھ لی، وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، وہ جو فاسق ہیں، فاجر ہیں، گنہ ان کا ٹھکانہ کیا ہے، تو وہیں پر آگ سے پناہ مانگنے لگ گئے. اِنَّ الْمُجْرِمِينَ فِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ، مجرم کہاں ہوں گے؟ اگر ایسی خوفناک کوئی آیتیں پڑھے تو وہیں پر اللہ سے پناہ مانگنے لگ گئے، اور پھر کبھی رونے لگ گئے اور آنسو بہانے لگ گئے. ہماری تو تلاوت ایسی ہے ہی نہیں. تو قرآن پڑھیں، تلاوت کریں، تدبر کریں، کل قیامت کے دن جب کوئی بھی آپ کے لیے آگے نہیں بڑھے گا، یا قرآن آگے بڑھے گا انشاءاللہ، اور آگے بڑھ کر آپ کی سفارش کرے گا. اللہ سے کہے گا، یا اللہ میں نے اسے جہنم میں نہیں جانے دینا، یا اللہ میں نے اسے جہنم میں نہیں جانے دینا، یا اللہ میں نے اسے جہنم میں نہیں جانے دینا. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، بحث کرتے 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 اس کو چھپا کے جنت میں لے جائے گا. کیسی عظیم کتاب ہے. تو اگر یہ جہنم سے بچا لے گا تو جادو ٹونوں سے نہیں بچائے گا. اور جہنم جیسی سخت ترین، خوفناک ترین جگہ سے نہیں اگر یہ بچا رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ جادو اور یہ ٹونے، یہ جن، یہ حسد اور یہ نظر بد کیا ہے اس کے سامنے؟ لیکن اس کے بنو تو صحیح. دو باتیں اور کروں گا، بات ختم. ایک بات، استغفار بہت کیا کرو، استغفار بہت کیا کرو، کیونکہ استغفار انسان کے گناہوں کو دھونے کا ذریعہ بنتا ہے، اور گناہ ہمارے اندر بہت ہیں، بہت بڑے گناہگار ہیں، بہت بڑے گناہگار ہیں، بہت بڑے. گناہوں کی وجہ سے انسان کمزور ہو جاتا ہے، اور جب انسان کمزور ہو جاتا ہے تو شیطان اس پر طاقت پا لیتا ہے اور غلبہ پا لیتا ہے. اور جب آپ
گناہوں کو معاف کروائیں گے، استغفار کریں گے، آپ کے گناہ معاف ہوں گے، آپ کی نیکیاں بڑھ جائیں گی، تو اللہ کے فضل سے آپ کی طاقت بڑھ جائے گی. اور جب آپ کی طاقت بڑھ جائے گی تو پھر یہ شیطان، یہ جن جنات، یہ جادو ٹونے، ان میں سے کوئی چیز بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. استغفار بہت زیادہ کیا کریں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی استغفار کی بہت سی دعائیں آپ نے پڑھی جن میں سید الاستغفار ہے، سمجھ گئے نا، اس کو یاد کرو. یا اس کے علاوہ مختصر استغفار، استغفر اللہ واتوب الیہ، وہی کثرت سے پڑھتے رہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور بھی بڑے بڑے پیارے الفاظ، میں کہتا ہوں استغفار کے لیے جتنے پیارے لفظ میرے نبی نے استعمال کیے ہیں وہ ہم تو نہیں کر سکتے نا. اگر وہ لفظ اچھی طرح یاد ہو جائے نا، استغفار ڈھونڈو، میرے نبی نے کس کس لفظ کے ذریعے استغفار کیا ہے، وہ لفظ ڈھونڈو. میں ایک دعا پڑھ رہا تھا، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ و جلہ و اول و آخرہ و علانیتہ و سرہ. کتنے پیارے پیارے لفظ ہیں. اللہ میرے سارے گناہ معاف کر دے، حقیر سے ہیں چاہے بڑے ہیں، اعلانیاں ہیں یا خفیاں ہیں، آگے ہیں پیچھے ہیں، جو بھی ہیں. یعنی اس دعا کے اندر تو میں یہ کہتا ہوں ہر قسم کے گناہ سے معافی مانگ لی گئی. کیوں جی شیخ صاحب، ہمیں اللہم اغفر لی ذنبی کلہ، پہلے تو اس جملے کے اندر یہ بات آ گئی کہ اللہ میرے سارے گناہ معاف کر دے، لیکن آگے مزید تاکید، دقہ اور جلہ کے لفظ استعمال ہے، وہ گناہ جو دقیق، سمجھ گئے نا، یا کوئی بڑے ہیں، چھوٹے ہیں، علانیاں ہیں، خفیاں ہیں، آگے پیچھے جتنے بھی میرے گناہ ہیں وہ سارے کے سارے مجھے معاف کر دیں. تو استغفار بہت کریں. آخری بات، نیک لوگوں کی دوستی اختیار کریں. کن کی دوستی اختیار کریں؟ برے لوگوں کی صحبت سے بچیں. ہمیشہ اپنا دوست نیک لوگوں کو بنائیں. اللہ ہمیں نیک لوگوں میں سے کر دے. نیک انسان کی صحبت بڑی فائدہ، بہت فائدے والی ہے. نیک انسان دنیا میں ہمیشہ آپ کو نیکی کی تلقین کرے گا، ہمیشہ آپ کے کام آئے گا، آپ کو اچھی باتیں کرے گا، آپ کی اصلاح کرے گا. نیک بندے کی صحبت آخرت میں بھی بڑی کام آئے گی. ایک حدیث میں پڑھ رہا تھا، اس میں آتا ہے کہ ایک نیک آدمی اپنی کسی دوست کو تلاش کرے گا کہ دوست تھا میرا ایک دنیا میں، وہ مجھے جنت میں نظر نہیں آ رہا، میرے پاس اکثر آتا تھا، بیٹھتا تھا، میرے ساتھ تعلق تھا، لیکن وہ آج مجھے جنت میں نظر نہیں آ رہا. رب کائنات اس نیک بندے کو اس بات کی اجازت دے گا کہ اے میرے بندے، تیرا وہ دوست جہنم میں ہے، چاہے تو جا اس کو نکالنا، چاہے تو جا اس کو نکالنا. وہ نیک بندہ بھاگا جائے گا، اس کو نکال لائے گا. نیک بندہ، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ ہمیں نیک بنا دے. نیک بندہ اس دنیا میں بھی ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے، اور مرنے کے بعد میں نیکوں کی صحبت کی وجہ سے بہت سی پریشانیاں چلی جاتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ میری، آپ کی، ہم سب کی اصلاح کر دے. دوران درس کو غلطی ہوئی ہو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص عطا فرما دے، ریاکاریوں سے اللہ ہمیں بچا لے، اور اللہ اپنے مخلص بندوں میں ہمیں شامل کر لے، اور اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی ساری مشکلوں اور پریشانیاں دور کر دے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابیاں عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دنیا کے جتنے غم ہیں، کرب ہیں، مشکلیں ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ سب دور کر دے. اور جو کوئی بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کاملہ عطا فرما دے. ہمارے دوست عمران صاحب بیٹھے، ان کی اہلیہ بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کرے اللہ تعالیٰ انہیں صحت تندرستی عطا فرمائے. آمین. اللہ انہیں ایمان کی درستگی عطا فرمائے. آمین. اللہ انہیں صحت و تندرستی دے. اور بھی کچھ جتنے مسلمان بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کاملہ عطا فرمائے. اس دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں اللہ ہمیں کامیابی عطا فرما دے. اللہ ہم سب کو جنت میں اکٹھا کر دے. اللہ یہ جتنے ہم بیٹھے ہیں،
یا اللہ قیامت کے دن ہمارا حساب نہ کرنا اور بغیر حساب کے جنت میں داخلہ عطا کرنا. یا اللہ یہ جتنے بیٹھے ہیں میں بھی ان کے ساتھ ہی ہوں اور یہ میرے ساتھ, ہم سب کو بغیر حساب جنت میں داخلہ اور وہاں ہماری ملاقاتیں بھی ہوں. ابو محمد تم اور میں کو عبداللہ تم, شیخ محمد ریاض, محمد رفیق, عمران تم, اللہ کرے وہاں ہماری ملاقاتیں ہوں. اللہ ہمیں سے کسی کو بھی جہنم میں نہ بھیجنا, جہنم سے بچا لے, بس جنت عطا کر دے, اپنی رضا عطا فرما دے, اپنے خاص بندوں میں شامل کر لے, ہمیں دنیا کے ہر شر سے بچا لے, ہر شر سے بچا لے, مجھے, میرے ان بھائیوں کو اور میرے ان بھائیوں کے جتنے بھی گھر کے اندر افراد ہیں ان سب کو ہر شر سے بچا لے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.